زائرین کو 24 گھنٹے میں ویزا ملے گا۔ سعودی وزیر: فراہم کی جائیں گی پاک سعودی عرب تعلقات میں سیاحتی اور تجارتی تعلقات سے بہتری آئے گی۔ سعودی وزیر نے کہا کہ دونوں ملکوں میں سفری سہولت میں بہتری کے لیے سی اے اے حکام ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ ایئر لائنز کی بہتری کے لیے ایویشن حکام مسافروں کو بہترین سفری سہولتیں فراہم کریں گے۔ ڈاکٹر توافق بن فوزان الربیہ نے کہا، روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے مزید ایئرپورٹ پر آغاز سے امیگریشن اور سفری سہولت میں بہتری ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان سے گزشتہ سال 16 لاکھ عمرہ زائرین سعودی عرب پہنچے، جبکہ آئندہ حج میں پروازوں میں اضافے کے لیے ایئر لائن سے بات چیت جاری ہے۔